وہ جھنڈا ہوگا تو امام اعظم قائد اعظم رہبر اعظم امام الانبیاء محمد الرسول اللہ کے ہاتھ میں ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے ایک اور فائر ہوتا ہے, یہ بڑے گستاخ ہیں, یہ کافر ہیں, واجب القتل ہیں جو نبی کو بشر کہیں. آؤ ذرا نبی پر ایمان لانے والی پہلی جماعت اصحاب کرام ان سے پوچھتے ہیں, اے اصحاب کرام ہمارے پیارے نبی بشر تھے یا نور من نور اللہ تھے؟ عبداللہ بن عمر بن عاص فرماتے ہیں کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر حدیث کو لکھا کرتے تھے. چند قریشی صحابہ نے کہا اللہ کے نبی کی ہر بات کو نہ لکھئے, اللہ کے رسول بشر ہیں. کون کہہ رہا ہے؟ کون کہہ رہا ہے؟ نبی کے اصحاب کرام اس صحابی کو منع کرتے ہوئے کہتے ہیں ہر بات کو نہ لکھئے, نبی ایک بشر ہے. آپ خوشی اور غصے میں بھی کلام کرتے ہیں. عبداللہ ابن عباس نے نبی کی وفات کے بعد ایک خطبہ ارشاد فرمایا جس میں کہا بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے ہیں, جو کہے نبی مر گئے وہ گستاخ ہے, واجب القتل ہے, مار دو اس کو ابراہیم سلفی رحمت اللہ علیہ کی طرح, بھون ڈالو گولیوں سے. ذرا اپنے زہریلے تیر پہ رک کر سوچو تو صحیح, یہ کہاں تک جاتا ہے؟ نبی کے بارے میں موت کا لفظ استعمال کرنا گستاخی ہے تو کیا کہو گے؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کو فرماتے ہیں اللہ کے نبی مر چکے ہیں. حقیقت یہ ہے, آپ موت آپ پر کیوں آئی ہے, حقیقت یہ ہے آپ ایک بشر تھے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان تھے, بشر تھے, اپنے کپڑے خود دھو لیتے, اپنی بکری کا دودھ خود نکال لیتے, اپنے گھر کے کام خود کر لیا کرتے تھے. پھر آواز آئے گی یہ نہیں مانتے اللہ کے نبی کا سایہ بھی نہیں تھا, بغیر سایہ کے تھے, نور تھے تبھی تو سایہ نہیں تھا. تجھے زیادہ پتا ہے یا میرے آقا کے گھر والی کو زیادہ پتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عبد الرحمن بن قیس روایت بیان فرماتے ہیں اللہ اکبر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسری روایت میں ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی سے ناراض اپنے گھر کے اندر بیٹھے ہوئے, دوپہر کا وقت, گھر کی طرف سایہ چلتا ہوا آیا اور یہ کہتی ہیں کہ یہ سایہ کس کا آ رہا ہے, آقا تو ناراض ہے میرے پاس آتے نہیں, یہ کون آ رہا ہے؟ کہا سایہ داخل ہوا اور اس کے پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود فرماتے ہیں, یہ روایت مسند احمد میں تھی, انس بن مالک سے روایت ہے, ایک رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر ایک آواز آئے گی انہوں نے نہیں ماننا, یہ نبی کی گواہی, نبی کی گھر والی کی گواہی آ گئی کہ آپ کا سایہ تھا, انہوں نے نہیں ماننا, یہ بڑے گستاخ ہیں, اللہ کے نبی نوری تھے. دلیل کیا ہے؟ آپ کے جسم پر کبھی مکھی بھی نہیں بیٹھی, تو نوری تھے اسی لیے تو مکھی نہیں بیٹھتی تھی نا, وگرنہ تو مکھی بیٹھنی چاہیے. ہم کہتے ہیں تو مکھی کی بات کرتے ہو, آؤ ذرا اصحاب کرام سے پوچھے تو صحیح. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے ہوئے, فجر کی نماز ہے, زمین پہ اپنا ہاتھ لگاتے ہیں, زمین پہ بچھو بیٹھا ہوا جو اللہ کے نبی کے ہاتھ پہ ڈنگ مارتا ہے, کاٹ لیتا ہے, آپ نماز کے دوران ہی اس کو مار دیتے ہیں اور پھر سلام پھیر کے کہتے ہیں اس پر لعنت ہو, یہ نہ نبی کو چھوڑتا ہے نہ غیر نبی کو چھوڑتا ہے, نہ نمازی کو چھوڑتا ہے نہ غیر نمازی کو چھوڑتا ہے. اسی حدیث کو اپنے دل میں جگہ دے لو تو مسائل کی گتھی ساری سلجھ جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم مکھی کی بات کرتے ہو, یہاں بچھو جو اس سے زیادہ خطیر ہے, جو ڈنگ بھی مارتا ہے کاٹ بھی لیتا ہے, وہ آقا کو کاٹ رہا ہے. تم کہتے ہو آقا کو سارا علم غیب تھا, وہ علم غیب اپنے سجدے کے مقام پہ پڑے ہوئے بچھو کو کیوں اطلاع نہ ہوئی, بچھو کے بارے میں نبی کو کیوں خبر نہ ہوئی کہ جہاں میں ابھی ہاتھ لگنے رکھا ہوں یہاں نیچے بچھو ہے جو مجھے کاٹ لے گا. یہی حدیث سمجھا دیتی ہے مکھی کی بات نہیں, آپ انسان تھے مکھی بھی بیٹھتی تھی, بچھو جو زیادہ خطرناک ہے وہ بھی آپ کو کاٹ لیا کرتا تھا اور آپ کو علم غیب نہیں تھا, وگرنہ بچھو والی جگہ پہ کبھی ہاتھ نہ رکھتے. آئیے اب ایک دلیل دیکھیں, بات آگے چلاتے ہیں. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نور من نور اللہ کہتے ہیں ان کی دلیل کیا ہے؟ اجی آپ نے کہا ماننا, قرآن پاک کے اندر ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, کہ اللہ کی طرف سے نور بھی آیا کتاب مبین بھی آئی. تو دیکھو نا کتاب مبین قرآن ہے, نور محمد رسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے مسلمان یہ قرآن کس پہ اترا ہے؟
کیا آقا علیہ السلام پر نہیں اترا؟ اس کی جو تفسیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کرام کو سمجھائی کیا وہی سب سے افضل و اعلیٰ تفسیر نہیں ہے؟ اگر اس نور سے مراد رسول اللہ کی ذات مبارک ہے تو عائشہ کیوں کہہ رہی ہے اللہ کے نبی بشر تھے؟ عبداللہ بن عمر بن عاص کیوں کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی بشر تھے؟ عبداللہ ابن عباس کیوں کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی بشر تھے؟ جو آیت آج آپ کے مولوی صاحب کو سمجھ آ رہی ہے وہ مفسر قرآن رضی اللہ عنہ وارضا کو سمجھ نہیں آئی، اصحاب کرام کو سمجھ نہیں آئی. دوسرا جواب، اس آیت سے مراد جو نور ہے وہ نور قرآن کریم ہی کی دوسری صفت ہے. اس نور سے مراد قرآن حکیم ہے کہ قرآن حکیم کتاب بھی ہے، نور مبین بھی ہے. جہاں یہ آ جاتا ہے شرک اور کفر کے اندھیرے ختم ہو جاتے ہیں، جہاں یہ آتا ہے توحید کا نور پھیل جاتا ہے. اور اگر اس سے مراد یہی ہوتا تو آئیے ذرا آیت پوری سن لیں. یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون. آؤ ذرا، پہلے اللہ نے نبی کا الگ ذکر کیا. اگر اس نور سے مراد نبی ہوتے تو پھر اس آیت کے شروع میں اللہ نبی کا الگ سے ذکر کیوں کر رہا ہے؟ یہاں الگ سے نبی کا ذکر ہوا اور پھر اس کے بعد کی قرآن کا ذکر کر کے کہا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، کہ یہ قرآن کتاب مبین بھی ہے، نور ہدایت بھی ہے جو تمہاری طرف اللہ عز و جل کی طرف سے آئی. آئیے اس نور سے مراد کیا ہے. نور سے مراد روشنی ہے، ہدایت ہے. اور کتاب کو، قرآن کو، اللہ کے کلام کو نور کئی مقامات پر کہا گیا. قرآن حکیم کی اس آیت پہ غور کیجئے. فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون. یہ آیت پچھلی آیت کی تفسیر کے اندر بات کھلی کر رہی ہے. فالذین آمنوا به، جو اللہ کے نبی پر ایمان لے آئے، وعزروه ونصروه، اس کی مدد کرے، اس کا تعاون کرے، اس کی نصرت کرے. واتبعوا النور الذي، نبی کا ذکر تو گزر گیا نا، اب آگے نور کا ذکر آ رہا ہے. واتبعوا النور الذي، اور اس نور کے پیچھے چلے جو انزل ما، اس نبی کے ساتھ اتارا گیا. تو نور سے مراد ساتھ اترنے والی کتاب، اور وہ قرآن حکیم ہے. ایک مقام پر نہیں، کئی مقامات پر ہے. ایک اور جگہ پہ سنیے، فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا. اللہ پر ایمان لاؤ، رسول پر ایمان لاؤ، اور اس نور پر ایمان لے کر آؤ جو نور نبی کے ساتھ نازل ہوا. اس قد جاءکم کے نور سے جو مراد ہے وہ قرآن حکیم ہے. اور ایک اور بات آپ کو سمجھا دیں، نور کا مطلب کیا ہے؟ روشنی. اللہ نے اپنے نبی علیہ السلام کے بارے میں کئی مقام پر کہا ہے، نبی ہم نے آپ کو سراج منیرہ بنا کر بھیجا، چمکتا ہوا سورج بنا کر بھیجا. نور سے مراد نور ہدایت ہے. مکہ کے اندر اندھیرے تھے، مکہ کے اندر ظلم تھا، مکہ کے اندر کفر تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور ہدایت بن کر آئے. آپ کے آنے سے، آپ جو دعوت لے کر آئے، آپ جو قرآن لے کر آئے، لوگوں کے دلوں کی اندھیرے، لوگوں کے دلوں کی سیاہی مٹ گئی اور وہ اللہ کی توحید کے نور سے منور ہو گئے. اس سے مراد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا نور نہیں کہ آپ انسان نہیں تھے بلکہ نور من نور اللہ تھے. آخری بات، آخری پوائنٹ بات کر کے اپنی بات کو سمیٹتا ہوں. آخر وجہ کیا ہے؟ یہ دعویٰ، یہ عقیدہ کیوں پیش کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر نہیں ہیں؟ یہ دعویٰ کیا کیوں جاتا ہے؟ بشر مان لیا جائے، قرآن کی اتنی آیات کو تسلیم کر لیا جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کو مان لیا جائے، اصحاب کرام کے ان اقوال کو مان لیا جائے، تو کیا فرق پڑے گا؟ اس کا فرق یہ پڑے گا کہ شرک کی پنچکی بند ہو جائے گی. دیکھو، اگر یہ تسلیم ہو جائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں تو بشر کو موت آتی ہے. بشر کو موت آتی ہے؟ نہیں آتی. آتی ہے، جس پر موت آ جائے وہ مدد نہیں کر سکتا. بشر ہے، بشر عالم الغیب نہیں ہوا کرتا. آپ کو اگر بشر مان لیا جائے تو سارے شرک کے دھندے ختم ہو جائیں گے، سارے شرک کے بازار ختم ہو جائیں گے. اللہ کے نبی بشر تھے، آئے، تبلیغ کی، اپنا عمل پورا کیا اور بھی اللہ کی جنتوں کی طرف روانہ ہو گئے. اگر یہ معاملہ ختم ہو جائے تو پھر کیسے کہا جائے گا؟ پھر کیسے کہا جائے گا تیری خیر ہوئے پہرے دارا، روزے دی جالی چم لین دے، تو پیچھے ہو جا.